बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या इमरान खान का फ़ौजी ट्रायल होगा? आज हुकूमत ने दिया दिया सुप्रीम कोर्ट में ये बताया गया है कि जी इमरान खान का फ़ौजी ट्रायल हो सकता है, क्योंकि वो मास्टरमाइंड जो 9 मई के हैं उनका ट्रायल सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि भाई उनका क्यों नहीं हो रहा था, उसके बारे में बताया गया। इस पे बात करेंगे। दूसरा, 800 अरब रुपए की मालियत के सोने के ज़खायर की हकीकत क्या है, अटक से हमने पता करवाया है। और उनसे भी बात की जिन्होंने ये दावा किया था, इब्राहीम हसन मराद, जो कि मादनियात के साबिक़ वज़ीर हैं, निगरान दौर में वज़ीर रहे हैं। उन्होंने क्या कहा है और वाकई क्या 800 अरब मालियत का सोना मिल जाएगा पाकिस्तान को, जो तकरीबन 3 अरब डॉलर का बनता है, उससे क्या क्या बदल सकता है, कितना आसान होगा निकालना, वहाँ पर इस वक्त क्या सूरत हाल है, इस पर बात करेंगे। उसके अलावा जी, इंडिया में 4 बच्चे जो पैदा करेगा उसको 1 लाख रुपए इंडिया के वज़ीर ने अनाउंस किया है। उसकी वजह क्या है और उसमें मुसलमान दुश्मनी कैसे है? उनको ये लग रहा है कि मुसलमान ज़्यादा बच्चे पैदा कर रहे हैं, इंडिया वाले पीछे रह गए हैं, तो इस पर उन्होंने बाकायदा ये स्कीम लॉन्च की है, तो इस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले जी, चैनल की आपकी मर्ज़ी है, सब्सक्राइब करें या ना करें, लेकिन यह है कि वीडियो को लाइक और शेयर करें अगर आपको अच्छी लगे, क्योंकि हम ये आपको बताना चाह रहे हैं पाकिस्तान में इस वक्त क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। अच्छा जी, सबसे पहले सोने की तरफ हम आते हैं। सोने पे काफ़ी डिटेल्स हैं। सबसे पहले ये चीज़ तो ख़त्म करें कि जी मिलिट्री ट्रायल की बात क्यों हुई है। आज जनाब फ़ौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल के हवाले से 7 रुकनी बेंच जस्टिस अमीनुद्दीन के सरबराही में सुप्रीम कोर्ट में समाअत कर रहा था, तो उस दौरान जनाब ये बात हुई कि क्या फ़ौज का अपना कोई कसूर नहीं था कि जी उन्होंने रोका नहीं, जिन लोगों ने तबाही की, जिन 9 मई में जो फ़ौजी अमलाक को नुकसान पहुंचाया, तो उस पर जो वहाँ पर मौजूद लोग थे उनका कोई ट्रायल हुआ कि रोका क्यों नहीं, जिन्होंने यानी जो फ़ौजी एहलकार वहाँ तैनात थे उनके ख़िलाफ़ क्या एक्शन हुआ। तो इस पर जो वज़ारत दिफ़ा के वकील हैं ख्वाजा हारिस, उन्होंने कहा जी उनका एक्सट्रीम रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया, यानी इंतहाई सब्र का मुजाहरा करते हुए फ़ौज ने गोली नहीं चलाई, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया गया, और कहा गया कि ये अवामी नुकसान ना हो जाए इसलिए किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया। इनके ख़िलाफ़ तो नहीं एक्शन हो रहा, लेकिन फिर ये कहा गया कि मास्टरमाइंड के ख़िलाफ़ आप कार्रवाई नहीं करेंगे और बाकी लोगों का ट्रायल करेंगे। जब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सवाल हुआ तो ख्वाजा हारिस ने वहाँ इंदिया दिया है कि जी मास्टरमाइंड का भी ट्रायल फ़ौजी अदालत में ही होगा। तो मास्टरमाइंड जिसका एक्यूज़ किया जाता है, जो ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में बार बार इंदिया दिया जाता है, जो बाकी कहा जाता है फ़ौजी ज़राए से, वो तो यही है कि मास्टरमाइंड जो 9 मई के हैं वो इमरान खान साहब हैं। तो क्या इमरान खान साहब के फ़ौजी ट्रायल की बाकायदा तौर पर हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में ये बता दिया है? ये आज बता तो दिया है ज़ाहिर है, मगर ये होगा या नहीं होगा, ये स्टिल आई हैव माई डाउट्स। और मुझे है कि ये नहीं हो सकेगा, और क्योंकि हुकूमत ने बहुत चीज़ें कंसीडर की, इस्टेब्लिशमेंट रियासत ने भी बहुत चीज़ें कंसीडर की कि भाई ये काम करना कितना फ़ायदेमंद होगा, कितना नुकसानदेह होगा, इंटरनेशनल कम्युनिटी में हमारा क्या हाल होगा, बाकी इंटरनेशनली हमारे ऊपर कितना प्रेशर आएगा, इन चीज़ों का भी सोचा जा रहा है। और पहले आपको पता है कि जब 80 से ज़ायद सिविलियंस के सज़ाएँ दी गई, कुछ को माफ़ी भी दी गई, तो उस वक्त भी इंटरनेशनल प्रेशर आया था, और यहाँ तक कि EU ने कहा था कि हम आपके GSP+ स्टेटस, जो कि पाकिस्तान को रियायतें दी जाती हैं एक्सपोर्ट करने पे अपनी चीज़ों पर, उसको भी नज़रसानी करेंगे। तो ये एक सीरियस मसला हो सकता है। इस वजह से ट्रायल की तो बात नहीं हो सकती। दूसरी तरफ तो बातचीत हो रही है, और कल भी आपको पता है कि कल फैसला मुलतवी हो गया था, और फैसला अब 17 तारीख को आना है इमरान खान साहब के खिलाफ 190 मिलियन केस का। और दूसरी तरफ बातचीत चल रही है, और बातचीत का अगला दौर 16 तारीख को होना है, पहले 15 को होना था, अब उनको 16 को कर दिया है। तो बिहाइंड द सीन बातचीत भी चल रही है। ये दोनों चीज़ें, जो कि फ़ौजी अदालत की बात है और 190 मिलियन पाउंड केस में सज़ा की बात है, ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं जो इमरान खान साहब पर दबाव डालने के लिए भी इस्तेमाल की जा सकती हैं कि भाई बात मान जाओ, वरना फिर आपके ख़िलाफ़ ये दोनों केस तैयार हैं। अच्छा, 190 मिलियन केस तो बड़ा सॉलिड केस है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, लेकिन कल उसमें बड़ी हैरत अंगेज स्टेटमेंट दी है जी सलमान अकरम राजा ने, और उन्होंने कहा जी ये तो साबित ही नहीं होता कि ये करप्शन की रकम थी, ये भी साबित नहीं होता कि ये गवर्नमेंट का उसके साथ कोई ताल्लुक था, वो तो मलिक रियाज की रकम उनको दी, उन्होंने अपने अकाउंट में जमा करा दी। हाँ भाई ना, उस वक्त ARU बना था और शहजाद अकबर उसके सरबराह थे। इमरान खान साहब ने एसेट रिकवरी यूनिट, यानी कि पाकिस्तान के एसेट को रिकवर करने वाला, पाकिस्तान के असासों को रिकवर करके उसकी बाकायदा प्रेस रिलीज जारी की गई थी कि हमने रिकवर करके पाकिस्तान के ख़जाने में जमा किए। ख़जाने में नहीं करवाए, सुप्रीम कोर्ट में मलिक रियाज के खाते में जमा करवाए गए थे। तो ये केस तो है, पता नहीं क्यों सलमान अकरम राजा ने इतना वाज़ेह सरी किस्म का गलत बयानी से काम लिया है। ये बात भी NCA की प्रेस कॉन्फ्रेंस रिलीज़ आई थी, उसमें भी कहा गया था पाकिस्तान के अवाम को पैसे वापस किए जा रहे हैं। उस वक्त ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने प्रेस रिलीज जारी करके मुबारकबाद दी थी, कहा था हमें बड़ी खुशी हो रही है कि लूटी हुई रकम वापस अब पाकिस्तान के अवाम को मिल रही है।
ملک ریاض کی رقم ملک ریاض کو مل رہی ہوتی تو نہ NCA نے کہنا تھا، نہ شہزاد اکبر نے کہنا تھا، نہ کا پاکستان کی کابینہ میں. اچھا اگر یہ بات ایک 2 ٹرانزیکشن تھی، ملک ریاض کو ان کی اپنی ہی رقم واپس مل گئی، ان کی رقم گئی تھی تو کون سا حکومت سے پوچھ کے گئی تھی؟ واپس آئی تو کیوں حکومت سے پوچھنا تھا؟ کابینہ کے اجلاس میں سر ببند مہر لفافے میں کیوں عمران خان صاحب نے منظوری دلوائی اس ڈیل کی جب اس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے؟ پھر عمران خان صاحب کو کیا محض اتفاق ہے کہ کروڑوں روپے کی زمین دی گئی 450 سے زائد کنال کی القادر یونیورسٹی کے لیے، پھر اس کے بعد اس میں چندہ بھی دیا گیا. ملک ریاض نے تقریباً 1 ارب روپے کا فائدہ عمران خان صاحب کو دیا، جب ان کو ادھر سے کوئی 40-50 ارب کا فائدہ ہوا. تو یہ کیس بڑا سالڈ ہے، لیکن سلمان اکرم راجہ نے کل بات کی وہ ہمیں سمجھ نہیں آئی. اب آتے ہیں جی اس اچھی خبر کی طرف جو پاکستان میں آ رہی ہے. اچھا ہم نے اس پہ فیکٹ چیک کیا ہے، جو خبر چل رہی ہے کہ پاکستان میں 800 ارب روپے کا 2800 لاکھ تولے، آج کل تو 10 تولے 5 تولے 2 تولے بھی اپنے ایک غریب بندہ اپنی بچی کو جہیز میں یا اس میں شادی پہ نہیں دے سکتا. 28 لاکھ تولے، آپ اندازہ کریں کتنے پیسے ہیں. تو 800 ارب روپے بنتے ہیں جو پاکستان کے لیے امریکی ڈالرز میں کوئی 3 ارب ڈالر کے قریب بنتے ہیں. تو یہ بڑی رقم ہے، خطیر رقم ہے. اس کا جی دعویٰ آج سے چند دن قبل ٹویٹر پہ کیا تھا ابراہیم حسن مراد نے، معدنیات کے وزیر رہے ہیں جو نگران دور میں ابھی، یعنی کہ پچھلے سال. تو انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ جی یہ ہوئے ہیں. آج پھر وی نیوز کے جو ہیں عارف ملک، انہوں نے ان کا انٹرویو بھی کیا ہے، آپ وی نیوز پہ دیکھ بھی سکتے ہیں. اس میں جناب انہوں نے یہ کہا ہے ابراہیم حسن مراد نے کہ بالکل یہ بات صحیح ہے، اور 9 بلاک بنائے گئے ہیں اٹک میں اس چیز کے لیے، اور اس میں 2800 لاکھ تولے سونے کا تخمینہ لگایا گیا. پاکستان کے جیولوجیکل سروے میں بھی کہا گیا ہے، انٹرنیشنل جو سروے کی ایجنسیز ہیں انہوں نے بھی کنفرم کیا ہے. تو یہ ایک بڑی پاکستان کے لیے یہ چیز ہے، مگر اس کو ظاہر ہے نکالنے میں وقت لگے گا. ہم نے اپنے طور پہ تحقیق کی، اٹک سے پتہ کروایا تو اٹک میں یہ تصدیق کی ہے اٹک کے مقامی لوگوں نے کہ وہاں پر اس طرح کی کوئی چیز ہے، اور جس جگہ پر یہ ذخائر ہیں وہاں پر سیکیورٹی بڑی سخت کر دی گئی ہے. وہاں پر ایک عام آدمی کو جانے بھی نہیں دیا جا رہا. یہ جو پٹی ہے کچھ کلومیٹر کی، اور وہاں پر ظاہر ہے جہاں پہ بھی کانیں دریافت ہوتی ہیں، ریکارڈک بھی تو ہے پاکستان میں، تو اس میں پھر ایک پروسیس ہوتا ہے بہت لمبا، اور اس کی صلاحیت بھی ہونی چاہیے. بڑے پہاڑ توڑ کے نکالنا پڑتا ہے، کہ سونا اس طرح پڑا ہوا تھوڑی ہوتا ہے اینٹیں بنی ہوئی. تو وہ اس کو وہ کرنے کی صلاحیت اور اس میں سارا کچھ کرنا، اس کے جو مسائل ہیں اس کے لیے پاکستان کو ظاہر ہے کسی بین الاقوامی معدنیات کی فرم کے ساتھ رابطہ کرنا پڑے گا، پھر وہ آخر نکالیں گے. گویا یہ جو خبر ہے یہ ایسی بھی نہیں ہے کہ جیسے ایک چنیوٹ کے بارے میں آئی تھی، وہاں پہ پتہ نہیں کتنا سونا نکلا ہے کیا نکلا ہے. یہ والی چیز کوئی سالڈ انفارمیشن ہے جس کی 2-3 ذرائع سے تصدیق ہو رہی ہے. بلکہ جو گورچانی صاحب ہیں جو اب معدنیات کے وزیر ہیں، انہوں نے بھی کوئی ایسی بات کی ہے، انہوں نے تصدیق کی ہے کہ جی اس طرح کی چیز ہے. البتہ وفاقی حکومت کی طرف سے ابھی تک اس کی کوئی تصدیق نہیں کی گئی ہے. اچھا اس پہ بات کریں گے. دوسرا جناب عمران خان کے حوالے سے، ملٹری ٹرائل کے حوالے سے تو آپ نے بات سن لی. انڈیا کی ایک جناب وزیر ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جی انڈیا میں جو شخص بھی 4 بچے پیدا کرے گا، ہندوؤں کے سے مخاطب ہو کے انہوں نے کہا جو 4 بچے پیدا کرے گا اس کو حکومت 1 لاکھ انڈین روپے دے گی. جو 1 لاکھ انڈین روپے ہوتے ہیں وہ پاکستانی روپیز میں تقریباً کتنے ہوتے ہیں جی؟ وہ پاکستانی روپیز میں 4 لاکھ کے برابر ہوتے ہیں، کیونکہ انڈیا کا 1 روپیہ جو 4 روپے کے برابر ہے تقریباً. تو وہ کہا گیا ہے. اچھا وہ وزیر نے جو بیان دیا ہے اس بیان کے ساتھ تنازع بھی کھڑا ہو گیا. وہ وزیر ہیں جی پنڈت وشنو راجوریا پرشورام. تو یہ کلیان بورڈ کے صدر بھی ہیں، مدھیہ پردیش ریاست کے سرکاری بورڈ کے چیئرمین ہیں پنڈت وشنو راجوریا. انہوں نے برہمن برادری کو کہا ہے کہ برہمن برادری کے جو جوڑے ہیں 4 بچے پیدا کریں گے ان کو 1 لاکھ روپے انعام دیا جائے گا. ان کا کہنا تھا کہ مجھے نوجوانوں سے بہت امیدیں ہیں، کیونکہ ہم بوڑھوں سے زیادہ توقعات نہیں رکھ سکتے، ظاہر ہے بھائی، اور اس لیے نوجوان مستقبل کی نسل کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں. اور نوجوان جب سیٹل ہو جاتے ہیں تو 1 بچے کے بعد رک جاتے ہیں، جو بہت بڑا مسئلہ ہے. انہوں نے کہا رکنا نہیں ہے، نوجوانوں آگے بڑھنا ہے اور 4 بچے پیدا کرنے ہیں. شادی شدہ جوڑوں سے درخواست کی کہ 4 جوڑے پیدا کریں، 4 بچے پیدا کریں، جس پر انہیں جو کلیان بورڈ ہے انہیں 1 لاکھ بھارتی روپے انعام دے گا. انہیں یقین دہانی کرایا کہ چاہے وہ مستقبل میں بورڈ کے صدر رہیں یا نہ رہیں، 4 بچے پیدا کرنے پر جو ان کو انعام ملے گا ہی ملے گا. انہوں نے کہا نوجوانوں کا کہنا ہے کہ تعلیم مہنگی ہو گئی، کسی نہ کسی طرح اس کا انتظام کریں، لیکن بچوں کی تعداد میں کمی نہیں ہونے دیں گے. اور کانگریس کے جو رہنما ہیں مکیش نائک، انہوں نے پنڈت وشنو کے اس بیان پہ تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ ایک دوبارہ اس بیان پہ ان کو غور کرنا چاہیے. ایک پڑھے لکھے شخص ہیں، انہوں نے کہا آبادی میں اضافے کا مسئلہ دنیا بھر میں چیلنج ہے، زیادہ آبادی ہو گئی تو پھر ہمارے لیے مصیبت بن جائے گی.
انہوں نے کہا ایک خوف پیدا کیا جا رہا ہے کہ مسلمان ہندوؤں کو عددی طور پہ پیچھے چھوڑ دیں گے اور ہندوؤں کو ختم کر دیں گے. یہ خیالات غلط ہیں. ہمارا ملک اس وقت مضبوط ہوگا جب ہم سب متحد ہوں گے. اچھا، آخری خبر کے حوالے سے بتاؤں کہ اطلاعات آ رہی ہیں اور کچھ ذرائع یہ نون لیگ کے دعویٰ کر رہے ہیں کہ جی چونکہ جو جنرل فیض حمید کا کورٹ مارشل ہو رہا ہے اس میں یہ بھی سامنے آیا ہے کہ وہ 51 لوگوں سے رابطے میں تھے. منصور علی خان صاحب نے بھی کل اپنے بلاگ میں ذکر کیا. تو ان 51 لوگوں میں جو نون لیگ کے لوگ تھے ان کے خلاف پارٹی تحقیقات کر رہی ہے. انہوں نے کہا جی کہ ذرائع کے مطابق یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ جی ایسے لوگ باقاعدہ طور پہ ان سے رابطے میں تھے، ان کو انفارمیشن دیتے تھے، اسمارٹ واچز کے ذریعے، کچھ اور چیزوں کے ذریعے ان تک اطلاعات پہنچائی جاتی تھیں. تو ایسے لوگوں کے خلاف پارٹی کو کہا گیا ہے، پارٹی کی ٹاپ لیڈرشپ تک کی یہ بات ہے، اور ٹاپ لیڈرشپ جو ہے وہ ایسے لوگوں پر ایکشن کے خلاف ایکشن پہ غور کری ہے جو جنرل فیض حمید سے رابطے میں تھے. تو کیا جنرل فیض حمید سے رابطے میں رہنے والے نون لیگ کے رہنماؤں کے خلاف بھی ایکشن ہونے جا رہا ہے؟ انہیں پارٹی سے نکالا جائے گا یا ان کے خلاف کوئی مزید ایکشن کیا جائے گا؟ اس بارے میں آنے والے دن اہم ہیں. بہرحال میں نے پارٹی کے باقی جو ذرائع نے مجھے بتائی ہے ان کے علاوہ میں نے دو تین لوگوں سے پتہ کرنے کی کوشش کی. احسن اقبال صاحب کے قریبی ذرائع کے مطابق ان کو ایسی کوئی اطلاع نہیں ہے، اور ایک دو اور ذرائع نے بھی اس بات کی ابھی تک تصدیق نہیں کی، لیکن یہ خبر چل رہی ہے. تو آنے والے دنوں میں اگر یہ بات ہوئی کہ کچھ لوگوں کے خلاف ایکشن ہوا تو اس پر حیرت نہیں ہوگی. میں نے کہا یہ ایک اپڈیٹ ہے جو میرے ذہن میں تھی تو میں نے کہا آپ سے شیئر کروں. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے آج کا سچ.